بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اچھے لوگوں کا تمہاری زندگی میں آنا تمہاری قسمت ہوتی ہے اور انہیں سنبھال کر رکھنا تمہارا ہنر. نہار منہ کیرا کھانے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے، دہی کے ساتھ ناشتہ کرنے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے، کسوری میتھی کا روزانہ استعمال آپ کو شوگر سے بچاتا ہے، بد ہضمی کو ختم کرتا ہے، دل کی بیماریوں کے لیے مفید ہے، چکور کا انڈا ابال کر کھانے سے کینسر کی بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے، روزانہ نمکین پانی استعمال کرنے سے 80 سال تک جگر خراب نہیں ہوگا، کیلے کا استعمال ہڈیوں کو کمزور ہونے سے محفوظ رکھتا ہے، انگور کا استعمال گردوں میں پتھری ہونے نہیں دیتا، کھانے میں نمک کا زیادہ استعمال کرنے سے ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں، گھوڑے کے بالوں کو بدن پر لگانے سے بدن میں طاقت پیدا ہوتی ہے، بکری کا دودھ پینے سے رنگت گوری اور جسمانی قوت میں اضافہ ہوتا ہے. انجیکشن لگوا کر کھانا کھانے سے پرہیز کریں، اس سے سانس کی بیماری ہونے کا خدشہ ہے. نیمبو اور کھیرے کا رس ملا کر پینے سے چہرے کی جلد صاف ہو جاتی ہے. شوگر کے مریضوں کے لیے لوبیا نہایت مفید ہے. آٹا کو گوندھنے کے بعد اس کے ہر طرف اچھی طرح گھی لگا دیں، چکنا ہونے کی وجہ سے آٹا خمیر نہیں ہوگا. ایسے افراد جنہیں بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو وہ ناشتے میں کدو کا استعمال کریں، بلڈ پریشر نارمل رہے گا. ایک انار روزانہ کھانے سے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے. گلاب کے پھول کی پتیاں چبانے سے دانت چمکدار ہو جاتے ہیں. گھر میں پالتو جانور پالنے سے دماغی صحت ٹھیک رہتی ہے اور رزق میں بھی برکت ہوتی ہے. نہانے کے بعد کلونجی کھانے سے کبھی کالے جرکان کی بیماری نہیں ہوتی. اگر کینچی داغا نہ کاٹ رہی ہو، کینچی پر مٹی کا تیل لگا دیں، کینچی تیز ہو جائے گی. روزانہ نہار منہ ایک کھجور کھانے سے دماغ اور دل دونوں کو طاقت ملتی ہے. کیا آپ جانتے ہیں انگوٹھے پر خارش کرنا قد بڑھنے کی علامت ہے؟ مہینے میں 2 بار سرسوں کا ساگ کھانے سے کینسر کی بیماری سے بچا جا سکتا ہے. اگر آپ اپنے جسم کو ہمیشہ تندرست رکھنا چاہتے ہیں، روزانہ ناشتے میں ایک ابلا ہوا انڈا کھائیں. چائے کا زیادہ استعمال کرنے سے جگر کی بیماری کا مسئلہ بن سکتا ہے. اگر ہچکی نہ رک رہی ہو، منہ میں مسواک کرنے سے ہچکی آنا بند ہو جاتی ہے. اگر آپ کا پیٹ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے، کچے پھل سے کھائیں، چند دنوں میں پیٹ کی چربی کم ہونا شروع ہو جائے گی. اگر خود کو خواب میں سفر کرتا ہوا دیکھیں تو سمجھ جائیں کوئی بڑی خوشخبری ملنے والی ہے. پیٹ میں درد ہو تو انار کا جوس پی لو، پیٹ کا درد فوری طور پر ختم ہو جائے گا. کالے رنگ کا لباس پہننے سے گرمی زیادہ محسوس ہوتی ہے. پیلے رنگ کا جوتا پہننے سے بچھو نہیں کاٹتے. مٹی کے برتن میں پانی پینے سے بلڈ کینسر نہیں ہوتا. روزانہ نہار منہ فالسہ کھانا معدے کے لیے فائدہ مند ہے. ناخنوں کا رنگ پیلا پڑنے لگے، یہ یرکان ہونے کی نشانی ہے. انڈوں کے ابلا ہوا پانی ضائع نہ کریں، بلکہ ٹھنڈا کر کے چہرے کو دھو لیں، اس سے چہرے کی جھریاں غائب ہو جائیں گی. کھجور کو دودھ میں ملا کر ملک شیک بنا کر پینے سے قد میں اضافہ ہوتا ہے. جھریوں کے خاتمے کے لیے رات کو سوتے وقت ملائی کا لیپ کریں، چہرہ صاف شفاف ہو جائے گا. جو لوگ کھانے کے ساتھ کچا لہسن کھاتے ہیں، ان کا دل مضبوط رہتا ہے. رات کو کلونجی کے تیل کا ایک قطرہ ناک میں ڈالنے سے دماغی صلاحیت میں اضافہ ہو جاتا ہے. جب آپ کو پیاس نہ بھی ہو تب بھی پانی پی لیا کریں، اس سے گردے کبھی خراب نہیں ہوں گے. ہفتے میں کہیں سفر ضرور کر لیا کریں، کیونکہ سفر کرنے سے ڈپریشن، ہارٹ اٹیک کا خطرہ کم ہو جاتا ہے. کچھ دیر کے لیے بھوکا رہنے سے جسم کو طاقت ملتی ہے اور دماغ بھی تیز ہوتا ہے. خواب میں کالے رنگ کا لباس دیکھو تو یہ رزق میں تنگی کی علامت ہے. چہرے کا رنگ خوبصورت اور صاف کرنے کے لیے آلو بہارا کھانا چاہیے. روزانہ صبح 4 بجے اٹھنے سے انسان کو کوئی بیماری نہیں گھیر سکتی. دیسی گھی کو گرم کر کے چاٹنے سے بدن کی سوزش اور درد ختم ہو جاتا ہے. روزانہ چہرے پر دودھ اور ہلدی کا لیپ کر کے سو جائیں، کچھ ہی دنوں میں چہرہ جوانوں جیسا دکھنے لگے گا. بیٹھ کر کھانا کھانے سے بدن میں طاقت آتی ہے. نہار منہ سیب کھانے سے آنکھوں کے حلقے مٹ جاتے ہیں. دہی روزانہ استعمال کرنے سے وزن میں کمی آئے گی. لونگ کا دانہ منہ میں رکھ لینے سے مسوڑوں کا درد غائب ہو جائے گا. ہر کھانے میں کچی ادرک ڈال کر استعمال کریں، اس سے پیٹ کے درد سے بچے رہیں گے. اگر آپ صبح کا ناشتہ وقت پر نہیں کرتے، کچھ ہی دنوں میں آپ کو تذابیت کی شکایت ہو جائے گی. تربوز جسم کی ہڈیوں کو کمزور کرنے والی بیماریوں کے خلاف کام کرتا ہے. ایک لیمبو پانی میں ابال کر پی لینے سے بدن کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے.
अदरक खाने से पट्ठों को ताकत मिलती है। सफ़ेद चनों का इस्तेमाल शुगर को कम करता है। हारिश वाली जगह पर प्याज का रस मसल लेने से हारिश की बीमारी दूर हो जाती है। गर्म खाना खाने से फेफड़ों की बीमारी पैदा होती है। बकरी का दूध रोज़ाना पीने से रंगत, गोरी और बदन की कुव्वत में इजाफा होता है। शुगर के मरीज अफराद लोबिया की सब्ज़ी नहायत फ़ायदेमंद है। कद्दू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। एक अनार रोज़ाना खाने से इंसान के मैदे की सफाई हो जाती है। बार बार पेशाब आने का मसला हो या मसाने की कमज़ोरी, इसके लिए मुट्ठी भर चने, चंद दाने किशमिश के रोज़ाना खाना शुरू कर दें। कुछ दिनों के मतवातर इस्तेमाल से ये मसला हल हो जाएगा। नहाने के बाद कलवंजी खा लेने से कभी काले जरकान की बीमारी नहीं होती। सर में रोज़ाना कंघी करने से सर में खून की रवानी बेहतरीन हो जाती है। हल्दी में जख्म भरने और सूजन कम करने की सलाहियत पाई जाती है। अगर इसको गर्म दूध में शामिल करके पिया जाए तो जोड़ मजबूत होते हैं। जिनको खाने के बाद हिचकी आना शुरू हो जाए, जान लो वो सेहतमंद इंसान की अलामत है। भैंस के दूध में 3 खजूरें डालकर पी लो, इससे कद लंबा हो जाएगा। बुरे वक्त में कंधे पर रखा गया हाथ कामयाबी पर बजने वाली तालियों से ज़्यादा कीमती होता है। अगर नींबू को हमेशा ताज़ा रखना चाहते हैं, नींबू को किसी बर्तन में रख कर ऊपर से खुश्क नमक डाल दें। नींबू रसीला और ताज़ा रहेगा। रोटी नरम और फूली हुई खाने से पेट की चर्बी नहीं बढ़ेगी। बांस जैसा कद लंबा करना है, बांस का मुरब्बा किसी भी पंसार स्टोर से मिल जाएगा, वो लेकर रोज़ाना खाएं। 50 साल की उम्र में भी कद बढ़ने लगेगा। सुबह नहार में पुदीने का पानी पीने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। नींबू को चूसकर प्याज काटा जाए तो आंखों में आंसू नहीं आते। हल्दी को भूनकर शहद मिलाकर चाटने से जुकाम ख़त्म हो जाता है। नहाने से कबल बालों में तेल लगाने से बालों की जड़ें मजबूत होती हैं। पुदीने का रोज़ाना इस्तेमाल करने से मैदे के अमराज से बचा जा सकता है। ठंडे पानी से गुसल करने से बदन कमज़ोर हो जाता है। प्याज की खुशबू सूंघना दिल को ताकत देता है। अगर आप अपने चेहरे को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, बादाम का तेल चेहरे पर लगा लें। रात के वक्त मीठा खाकर सोने से नींद में नहीं आती। अक्सर लोग मछली खाने के बाद दूध पीते हैं तो इनके चेहरे पर सफ़ेद रंग के दाग पड़ जाते हैं। मैदे में गर्मी ज़्यादा हो, इसबगोल का छिलका 1 गिलास शरबत में शामिल करके 5 रोज़ सुबह नहार में रोज़ाना इस्तेमाल करें। खीरे का रस औरतों की खूबसूरती को 4 चांद लगा देता है। दही में देसी अंडा डालकर बालों पर लगाने से बाल गन्ने लंबे और मजबूत हो जाते हैं। अगर आप असाबी तनाव का शिकार हैं तो सुबह के वक्त दालचीनी का चबा लिया करें। याद रखिए, दूध सोडा गर्मी का तोड़ नहीं बल्कि ये हड्डियों का तोड़ है। कोल्ड ड्रिंक्स और चीनी के मिक्सर से तैयार किया जाता है। ये जिस्म के अंदर जाकर हड्डियों को कमज़ोर और कैल्शियम की कमी का सबब बनता है। पुदीने और नींबू का रस मिलाकर पीने से आपका हाजमा अच्छा हो जाएगा। अदरक और नींबू का रस मिलाकर पीने से वज़न में कमी आती है। रोज़ाना नाश्ते में खुद और अपने बच्चों को दही खाने की आदत डालें। सर पर नमक वाला पानी डालिए, सर की जुएं भाग जाएंगी। नींबू जिगर को साफ करने में मदद देता है। नाखून काटने के बाद या गुसल करने के बाद अंगूठों पर सरसों का तेल या जैतून का तेल लगाने से 100 साल तक नज़र कमज़ोर नहीं होगी। पानी में नारियल के तेल के चंद कतरे और नीम के पत्ते डालकर नहा लो। बूढ़े भी हो जाओ, जिस्म के किसी भी हिस्से पर हारिश नहीं होगी। कमज़ोर और गिरते बालों का हल साबुन शैम्पू की जगह दूध इस्तेमाल करें। यानी जितना इंसान सार में तेल लगाता है, इतना ही सार में दूध लगाए। इसके साथ 2 लीटर पानी में 2 आंवले, 2 हरीर, 2 सीकाकाई, इन सब चीज़ों को कूटकर 2 लीटर पानी में डालकर उबाल लें। सारी रात पड़ा रहने दें, अगले दिन इसको छानकर इससे सार को धो लें। इससे आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। अगर पेशाब का कोई इन्फेक्शन हो, रोज़ाना फालसे का जूस पी लिया करें। नहार मुँह सुबह के वक्त सब्ज़ घास पर लंबी लंबी सांस लेने से दिल की बीमारी दूर हो जाती है। जिनका पेट साफ ना रहता हो, वो दूध के साथ इसबगोल का इस्तेमाल करें। अपने दिल को ताकत देना चाहते हैं, रोज़ाना सेब का इस्तेमाल ज़रूर करें। काले जरकान से बचना है, गन्ने का रस पिया करें। अदरक को सूंघने से दमा दूर हो जाता है। पिसा हुआ अदरक घुटनों पर लगाया जाए, पुराना दर्द भी ख़त्म हो जाएगा। मुँह पक जाए, खीरे की जाग मुँह पर लगाने से मुँह ठीक हो जाता है। दांतों का खट्टापन दूर करने के लिए बादाम खा लें। लौंग चबाने से बदन की सूजन कम होती है। सीरी पाए पका रहे हैं, इसमें सफ़ेद ज़ीरा डालने से पाए की बू ख़त्म हो जाती है। खाना खाने के बाद थोड़ा सा काला नमक चाट लें, आपका खाना जल्दी हजम हो जाएगा। हार्ट अटैक से बचना है, रोज़ाना लहसुन और प्याज का इस्तेमाल करें। पानी ज़्यादा पिए, थकावट कम होगी।
زیادہ چاول کھانے سے بندے کا جسم خون بنانے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کھانا پودینے کی چٹنی کے ساتھ کھانے سے جسمانی طاقت زندگی بھر کام نہیں ہوتی۔ کیلشیم کی کمی دور، ہڈیاں مضبوط۔ آدھے کپ سیب کے جوس میں آدھا کپ چکندر کا جوس اور آدھا چمچ شہد ملا کر 5 ہفتے اس عمل کو جاری رکھیں، کیلشیم کی کمی دور ہوگی۔ اٹھتے بیٹھتے جوڑوں کے پٹاخے نکلنا بھی ختم ہو جائیں گے۔ زیادہ چائے پینے سے جلد خراب ہوتی ہے، نظر کمزور ہوتی ہے۔ سب سے بہترین کھانا روٹی ہے، بہترین پھل انگور ہے۔ جس کو دمے کی بیماری ہو اس کو کھانے میں اجوائن استعمال کرنی چاہیے۔ جس انسان کو کمزوری ہو وہ دودھ میں گوشت پکا کر کھائے۔ بھینس کے دودھ میں گائے کا دودھ ہلکا ہوتا ہے، جلدی ہضم ہوتا ہے۔ سیاہ نمک اور اجوائن پیٹ کو صاف کرنے میں مفید ہیں۔ جسم میں کمزوری ہو دالوں کا استعمال کریں۔ گنے کے رس میں ادرک ڈال کر پینے سے گرمی کا احساس نہیں ہوتا۔ کھیرا زیادہ کھانے سے سانس کی بیماری نہیں ہوتی۔ بکری کا دودھ پیو، الرجی نہیں ہوگی۔ اپنا وزن بڑھانا اور جسمانی کمزوری کو دور کرنے کے لیے روزانہ دودھ کا ملک شیک پی لیا کریں۔ ساتھ میں آدھی پیالی پانی میں 1 چمچ کشمش بھگو کر رکھیں اور صبح کے وقت کھا لیں۔ آدھے سر کا درد دور نہ ہو رہا ہو، لیمبو چھلکے سمیت پیس لیں۔ اس میں زیتون کا تیل مکس کر کے سر کو اچھی طرح مالش کریں۔ آدھے سر کا درد ختم ہو جائے گا۔ جس عورت کے پاؤں کی بیچ والی انگلی بڑی ہو وہ شوہر پر حکمرانی کرتی ہے۔ جس عورت کے پاؤں کی بیچ والی انگلی چھوٹی ہو وہ شوہر سے محبت کرتی ہے لیکن اس کے ماتحت رہتی ہے۔ جس عورت کے پاؤں کی پہلی 2 انگلیاں انگوٹھا برابر ہو وہ چلاک ہوتی ہے۔ لوگوں کو پودینے کی چٹنی کے ساتھ کھانے سے جسمانی طاقت زندگی بھر کام نہیں ہوتی۔ بند گوبھی کھانے سے آنکھیں مضبوط ہوتی ہیں، نظر کمزور نہیں ہوتی۔ جسم میں پروٹین کی ضرورت پورا کرنے کے لیے سب سے بہترین ذریعہ انڈا ہے، انڈے کو ابال کر کھائیں۔ ایک تحقیق کے مطابق جو شخص زیادہ بیر کھاتا ہے اس کی نسل میں بیٹوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے۔ پیٹ کی چربی ختم کرنے کے لیے سفید چاولوں سے دور رہیں۔ زیادہ سے زیادہ پانی پینے کی کوشش کریں، اس سے آپ کے پیٹ کی چربی آہستہ آہستہ اترنے لگ جائے گی۔ گلہری جانوروں، ہفتوں میں 2 بار روٹی کھلاؤ، بہت جلد تمہارے پاس دولت آنا شروع ہو جائے گی۔ پیشاب میں جلن ہو، ناشتے میں 1 گھنٹہ قبل اجوائن کا سفوف 1 چمچ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے آنکھوں کی بینائی تیز ہوتی ہے۔ پکا ہوا کیلا کھانے سے بدن میں الرجی آتی ہے۔ چھوٹی بوتل زیتون کا تیل، 1/2 کلو لیمبو کے رس نکال کر چھان لیں۔ اس رس میں تیل کو کسی صاف بوتل میں مکس کر کے رکھ لیں۔ صبح شام گردن سے لے کر پاؤں تک مالش کریں۔ انشاءاللہ 3 دن میں شفا ملے گی، ہر قسم کی خارش ختم ہو جائے گی۔ دودھ 4 چمچ، بیسن 2 چمچ، شہد 1 چمچ، ان 3 سب چیزوں کو مکس کریں۔ 10 منٹ کے لیے چہرے پر لگائیں، نیم گرم پانی سے چہرے کو دھو لیں۔ انشاءاللہ رنگ گورا ہو جائے گا۔ جب بھی جوتا خریدنے جاؤ شام کے وقت جاؤ، کیونکہ اس وقت آپ کے پاؤں اصلی حالت میں ہوتے ہیں۔ کھانا کھانے کے 2 گھنٹے بعد تک نہیں سونا چاہیے، اس سے پیٹ کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ زیادہ ٹھنڈی چیزیں کھانے سے نظر کی کمزوری ہو جاتی ہے۔ لیمبو کے چھلکوں کو دانت پر رگڑو، دانتوں کی پلپلاہٹ ختم ہو جائے گی۔ گرم روٹی معدے میں تیزابیت پیدا کرتی ہے، اجوائن دمے کے مرض کو ختم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ صبح کو اٹھتے ہی اللہ کو رزاق کہہ کر آواز دو، رزق میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ خالی پیٹ نہانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ پاؤں پر تیل کا مساج کرنے سے دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ معدے کے السر کے لیے لونگ کا دانہ صبح چبا کر پانی پینا بے حد فائدہ مند ہے۔ گرمی کے موسم میں بھنڈی ضرور کھایا کریں، ہمیشہ جوان رہو گے۔ دن میں صرف 2 کھیرے کھانے سے موٹاپا تیزی سے کم ہو جاتا ہے۔ جسمانی درد، بدن کی اکڑن کے لیے لہسن کا استعمال ضرور کریں، بہت مفید ہے۔ جن لوگوں کے بال وقت سے پہلے سفید ہونے لگیں وہ مچھلی کا استعمال کریں۔ صبح اٹھتے ہی گھنٹے کے اندر ناشتے کی روٹین بنائیں، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ جامن کا شربت انسان کو چست بناتا ہے، پیاس کی شدت کو دور کرتا ہے۔ بلڈ پریشر، شوگر کے لیے سفید گلاب کے پھولوں کا عرق اپنے گھرانے میں اپنی نگرانی میں نکلوائیں۔ یہ عرق 1 کپ صبح، دوپہر، شام، کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے یا بعد میں پی لیں۔ 3 مہینے لگاتار استعمال کریں۔ ہائی بلڈ پریشر شوگر کے مریضوں کے لیے نہایت آزمودہ ہے۔ برائی اچھائی سے مٹتی ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ گناہ کو گناہ سے نہیں مٹاتا، بلکہ وہ گناہ کو اچھائی اور نیکی سے مٹاتا ہے۔ آلودگی سے کبھی آلودگی دور نہیں ہوتی۔ وہ 5 چیزیں جو آپ کو چھوڑ دینی چاہیے: ہر ایک کو راضی رکھنا، تبدیلی سے گھبرانا، ہر وقت ماضی میں رہنا، بہت سوچتے رہنا، اپنے آپ کو دوسروں سے کم تر سمجھنا۔ وہ مرد شادی کے لیے مناسب نہیں جس کے اندر 3 چیزیں پائی جائیں: اول، غیر ذمہ داری، دوئم، کم سم، سوئم، قوت برداشت۔ 1 کھانے کا چمچ زیتون کے تیل میں 1 چائے کا چمچ روغن بادام مکس کر کے پورے چہرے پر مساج کریں۔ 1 گھنٹے بعد چہرے کو دھو لیں۔
یہ عمل رات کو سونے سے پہلے کریں۔ مسلسل 3 ہفتے تک یہ عمل کریں، چہرے کا رنگ گورا، داغ دبے اور چھائیاں ختم ہو جائیں گی۔ لٹکی ہوئی جلد کو ٹائٹ کرنے کے لیے بھی فائدہ مند ہے، لیکن مساج کا رخ نیچے سے اوپر کی طرف ہو۔ توری کی سبزی زیادہ کھاؤ، بدن کی جلد جوان رہے گی۔ ہری مرچ روزانہ کھانے سے پٹھوں کے درد اور تمام دردوں میں مفید ہے۔ مسلسل اگر قبض کے شکار ہیں تو گردے فیل ہو سکتے ہیں، ناخن مضبوط کرنے ہیں، لہسن رگڑو، اس سے ناخن جلدی بڑھ جاتے ہیں۔ چھوٹے بچوں کو رات کے وقت جلدی سلایا کریں، کیونکہ بچوں کی دماغی گروتھ رات کے سوتے وقت زیادہ ہوتی ہے۔ زخم پر نیم کا رس لگانے سے آپ کا زخم جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔